हाय व्यूअर्स, मैं हूं आपका प्रेजेंटर सैयद ज़फ़र अब्बास और आप देख रहे हैं फेस टीवी प्लस, आपका अपना चैनल अ फेस ऑफ रियलिटी। हमेशा दी खैर। अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले पाक के सदक़े में आपको हर तरह की सेहत और सलामती, तंदुरुस्ती और हर खुशी अता फरमाए सेहत के साथ। और व्यूवर्स, आप भी हर इंसान में खुशियाँ बांटें, दुआएं लें। व्यूवर्स, दुआओं की बड़ी अहमियत है और मेरी आज स्पेशली मेरी टीम की तरफ से अपने पाकिस्तानियों के लिए, जहाँ जहाँ ये पाकिस्तानी हैं और जहाँ जहाँ इंसानियत बस रही है, ख़ुसूसन इस्लाम में इंसानियत का, जिसने एक जान बचाई गोया इंसानियत की जान बचाई। तो मेरी और मेरी टीम की दिली दुआएं हैं कि तमाम इंसानियत जो आज की ये कोरोना मर्ज़ में मुब्तला है, अल्लाह उनको सेहत याब रखे, इस मूज़ी मर्ज़ से महफूज रखे और अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो व्यूवर्स, आज का एपिसोड इंतहाई खूबसूरत एपिसोड है और इस एपिसोड में मैं आपको ये बताने लगा हूँ कि किस तरह से बद्दुआ जो है वो कहाँ तक इंसान को ले जाती है और किस तरह से डॉक्टर ने जब उसकी टांग काटी तो कुछ दिनों बाद उसकी डेथ हो गई। क्यों हुई, ये जानने के लिए सबसे पहले ऐसा काम कीजिए कि इस चैनल को, ये देख रहे हैं, इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके और सबसे पहले पहुंच सके। तो आगाज़ करते हैं अपने अगले एपिसोड का। राज़े हयात एपिसोड नंबर 24, 24वां एपिसोड, वो भी आपकी दुआओं, आपकी मोहब्बतों की वजह से। तो व्यूअर्स, बात लंबी नहीं करते, आगे बढ़ते हैं और मैं आपको ये वाक़या सुनाने लगा हूँ जो मैंने सुना बुज़ुर्गों से। बुज़ुर्गों से मुराद, जिस इलाके में कहीं जाएं तो जो बड़े बात सुनाते हैं वो मैं आपको रियलिटी बेस्ड बात सुनाने लगा हूँ। बात इस तरह से है व्यूअर्स कि उस गांव में जहां मैं गया, मैं नाम कभी कभी इसलिए नहीं बता रहा होता कि ये बात उस इलाके से चूँकि हो चुकी होती है तो उनके जो रिलेटिव्स होते हैं उनको बुरा ना लगे। तो व्यूअर्स, उस गांव में एक चौधरी रहता था। चौधरी तो वैसे काफ़ी होते हैं हर गांव में, और लेकिन ये चौधरी एक टिपिकल, एक ख़ास किस्म का चौधरी था और इस चौधरी की आदतें बड़ी अजीब व गरीब थीं। इसलिए आदतें ख़राब थीं, इसलिए आदतें अजीब व गरीब थीं व्यूवर्स कि इस चौधरी के पास माल डंगर, जो कि गांव की शान और इज़्ज़त माना जाता है कि माल डंगर बंदे के पास ज़्यादा होना चाहिए, उससे चौधरी की शान होती है। फिर दूसरी बात ये होती है कि उनके पास ज़मीन हो, जायदाद हो। ये चीज़ें इंसान को जहाँ बहुत कम लोगों को आजिज़ी की तरफ लेकर जाती है, वहाँ ये बात बहुत से लोगों को तबाही और बर्बादी की तरफ भी ले जाती है। इस चौधरी, जिसका नाम अल्लाह देता, रियल नेम अल्लाह देता नहीं था, फ़र्ज़ी नेम है, उसका नाम था अल्लाह देता। और यह अल्लाह देता जो था, ये इसके पास ज़मीन थी एक मुरब्बा, बहुत ज़मीन थी एक मुरब्बा, और इसी ज़मीन की वजह से वो ज़मीन पर अकड़ के चलता था। अपने जो उसके मज़ारे थे, जो उसके कमी थे, उनको वो कुछ भी नहीं समझता था। हर एक के साथ नफ़रत से पेश आता। वो पता नहीं, वो समझता था कि ये जो सारी ज़मीन है ये मुझे पता नहीं क्या बना के दे रही है, मैं क्या बन चुका हूँ इस ज़मीन की वजह से। ऐसा ही हर इंसान से नफ़रत, जो उसके यहाँ काम करते थे उसको गालियाँ देना, डांटना, छोटी छोटी बातों पर एतराज़ात करना, हर वक्त वो कीड़े ही निकालता रहता था। ऐसा हुआ कि व्यूअर्स, वो अपने खेतों के मुआयने के लिए, खेतों को देखने के लिए, खेतों में घूमने फिरने के लिए घर से निकला। घर में निकलते निकलते उसको दूर अपने खेत में एक इंसान जो था वो वहाँ पर पखाना करते हुए नज़र आया। वो वहाँ बैठा हुआ था, हाजत की वजह से वो वहाँ मौजूद था। चौधरी बड़ी तेज़ी के साथ उसकी तरफ गया। उसने देखा वो शख्स जो कि एक मलंग टाइप इंसान था, वो उसके खेतों में बैठा हुआ है और मतलब हाजत कर रहा है, पखाना कर रहा है। चौधरी की तरफ उसकी कमर थी। चौधरी आराम से पीछे गया और उसने उसको ज़ोर से टांग मारी। वो बेचारा एक तरफ उलट के गिरा, कालाबाजी लग गई उसकी, और चौधरी उसको गालियाँ देने लग गया कि तुम्हारी इतनी जुर्रत, इतनी हिम्मत तुम्हारी कि तुम मेरे खेतों में गंद डालो, मैं तुम्हें गोली मार दूंगा, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। मलंग जो था बेबसी से पलटा, उसने चौधरी को देखा, उसकी आंखों में आंसू थे। ये है व्यूअर्स टर्निंग पॉइंट, जो मैं हर बात में आपको कहता ना, टर्निंग पॉइंट, ये है वो टर्निंग पॉइंट। मलंग ने चौधरी को देखा, उसकी आंखों में आंसू जारी थे। खड़ा हुआ और कहता है, चौधरी
تو طاقتور ہے, تیرے پاس بہت کچھ ہے, تیرے بہت سے وارث بھی ہیں, ٹھیک ہے اگر میرا بھی کوئی وارث ہوا تو تم سے خود ہی بدلہ لے لے گا. یہ بات کہنا تھی, ملنگ روتا ہوا چلا گیا. اور ویورز پھر کہا جاتا ہے کہ کچھ ہی دنوں کے بعد اس چودھری کی اسی ٹانگ پر جو اس نے ماری تھی کینسر کا ایک چھوٹا سا پھوڑا, چھالا, پھنسی, کچھ بھی کہہ لیجئے, وہ بن گیا. جب وہ بن گیا تو مختلف حکیموں کے پاس چیک اپ کروایا, مختلف ڈاکٹرز کو دکھایا. اب اس کا جو مال تھا, وہ جو ڈنگر جو اس کو بڑا فخر تھا, بڑا پراؤڈ تھا, وہ ایک ایک کر کے بکنا شروع ہوا. ڈکلائن آ گیا ویورز, بکنا شروع ہوا. علاج شروع ہو گیا, جو بیچتا خرچ کر دیتا, علاج وہیں رہ گیا. آرام آتا ہی نہیں تھا, سکون ملتا ہی نہیں تھا. 2 ڈنگر بیچ, 4 بھینسیں بیچ, گائے بیچ, مختلف بیچتا اس کا مال ڈنگر ختم ہو گیا. مال ڈنگر ختم ہو جانے کے بعد ویورز اب اس نے اپنا کھیت بیچنا شروع کر دیا. ایک کھیت بیچا, کسی پتہ چلا کہ وہ فلاں حکیم جو ہے وہ بڑا ماہر ہے اپنے اس علاج میں, وہاں پہنچ گیا. پھر کھیت بیچا, پھر اس کو پتہ چلا کہ فلاں ڈاکٹر جو ہے شہر میں آیا ہوا ہے وہ بہت لائق ہے, بہت ہی ٹیلنٹڈ ہے, اس کے پاس اس کا لازمی علاج ہے, وہ اس کے پاس چلا گیا. اس طرح کرتے کرتے کبھی کسی شہر میں جا, کبھی کسی علاقے میں جا, اپنی ٹانگ کو بچانے کے لیے اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے سارے پیسے صرف کرنا شروع کر دیے. آہستہ آہستہ وہ 1 مربع زمین ویورز کچھ ہی مہینوں میں بک گیا. وہ چودھری جو تھا وہ بالکل کنگال ہو گیا. تو ڈاکٹرز نے آخر کار اسے یہ کہا کہ چودھری اس کا علاج اب ناممکن ہو چکا ہے, بہتر ہے کہ ہم تمہاری ٹانگ کاٹ دیں اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو, ورنہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. تو لہٰذا اجازت دو کہ ہم تمہاری ٹانگ کاٹ دیں, ورنہ یہ تمہاری جان لے لے گا. یہ زخم بڑھ رہا ہے تیزی کے ساتھ اور یہ آہستہ آہستہ تمہارے جسم میں جائے گا اور تمہارے جسم میں تمہاری جان لے لے گا. چودھری ڈر گیا. چودھری نے کہا ٹھیک ہے, مجھے منظور ہے, پلیز آپ میری ٹانگ کاٹ دیجیے. چودھری کی ٹانگ کٹ گئی. جب اس کی ٹانگ کٹ گئی وہ گھر آ کے لیٹا تو جو بھی آئے اس چودھری کو بڑی عجیب و غریب حسرت بھری نظروں سے دیکھے, اور یہ بھی دیکھے کتنا اچھا گھر ہوا کرتا تھا اس کے پاس, اتنا مال ڈنگر تھا, اتنی ساری شان و شوکت, اتنی عیش پسندی, سب کچھ تھا. آخر یہ آ کر کہاں چلا گیا؟ سب کہتے کہ یار یہ تجھے کیا ہو گیا, ایسا تم نے کیا کیا کہ جس کی وجہ سے تمہیں اتنی سزا ملی؟ اب چونکہ میرے استاد صاحب فرمایا کرتے ہیں کہ ظالم کبھی بھی معافی نہیں مانگتا کیونکہ وہ سوچتا ہے کہ وہ غلط ہے ہی نہیں. لہٰذا چودھری نے کہا نہیں یار, سمجھ نہیں آئی مجھے کہ ایسا میں نے کبھی کچھ کیا ہی نہیں. حالانکہ سارا گاؤں جانتا تھا یہ بدتمیز ہے, لیکن میں نے ایسا کبھی کچھ کیا نہیں, لیکن سمجھ نہیں آئی کہ ایسا کیا ہوا. اور کچھ ہی دنوں کے بعد ویورز جب وہ اپنی ٹانگ کو روز دیکھتا تھا, ایک دن اسی صدمے کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی. اور سارا کچھ, وہ جو عزت اور وہ جو شان تھی, وہ زمین اور مال ڈنگر ختم, ملیا میٹ, نیست و نابود ہو گیا. تو ویورز کب تک یہ نفرت جو ہے یہ لوگوں کے دلوں میں رہے گی؟ یہ سب لوگ کب تک ایک دوسرے سے نفرت کرتے رہیں گے؟ اب اس ملنگ کا نام اس گاؤں میں آج بھی زندہ ہے, ایک اچھائی کی علامت کے طور پر, اور اس چودھری کا نام ایک برائی کی علامت کے طور پر آج بھی وہاں موجود ہے. تو سرکار دو عالم کا ارشاد پاک ہے کہ انسان دنیا سے چلا جاتا ہے, اس کے اعمال نہیں جاتے. انسان مر جاتا ہے, اعمال نہیں مرتے. تو ویورز ایک کا عمل جو تھا اس کو زندہ رکھ گیا اور ایک کا عمل اس کو نیست و نابود کر گیا. ہم ویورز جب ہم کلاس میں پڑھتے تھے, چھوٹے ہوتے تھے, تو ہمارے ٹیچر فرمایا کرتے تھے کہ بیٹا کاش کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. تو ویورز یقین جانیے ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا تھا, ہمیں فکر نہیں ہوتی تھی, ہم سوچتے نہیں تھے. جوانی تھی, بہت بچپن میں ہم کسی بھی چیز کو کچھ نہیں سمجھتے تھے. اور جیسے جیسے بڑے ہوئے تو پتہ چلنا شروع ہوا کہ وہ سچ فرمایا کرتے تھے. ہمارے اساتذہ ہمیں ہر لحاظ سے, ہر طرح سے بہتر اور ٹھیک کرنا چاہتے تھے. تو ویورز پلیز میری کوشش ہے کہ کاش کہ آپ کے دل میں اتر جائے میری بات اور آپ ایک بہت عظیم انسان بن جائے, اور نبی کریم اللہ تعالیٰ اور نبی کریم اور ان کے آل پاک کی نظروں میں آپ کا ایک بہت بڑا بلند مقام ہو. وہ فخر کریں کہ یہ میرا امتی ہے, یہ میرا ماننے والا ہے, اور وہ مثال دیں, فرشتوں کو دکھائیں. تو ویورز اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, اور مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ ایپیسوڈ بہت پسند آیا ہوگا. تو پھر ایسا کیجیے پلیز, جاتی نا ذرا اس چینل کو ذرا لائک کر دیجیے, شیئر کر دیجیے اور سبسکرائب کر دیجیے, تو بہت مہربانی ہوگی.
تو ویورز یہ سب آپ کی بدولت، آپ کی وجہ سے ہیں۔ تو اجازت دیجیے اپنے پریزنٹر سید ظفر عباس کو اپنا پلیز بہت خیال رکھیے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہر بیماری پریشانی سے محفوظ رکھے، خصوصاً کرونا سے محفوظ رکھے۔ تو اجازت دیجیے اگلے ایپیسوڈ کے لیے راز حیات ایپیسوڈ نمبر 25 تک کے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اسٹے سیف، اللہ حافظ۔